الحمد لله حمدا كثيرا طيبا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد اللہ تعالیٰ کی عنایت سے ماہ رمضان کے 30 روزے پورے ہوئے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ تمام روزے داروں کے روزوں کو قبول فرمائیں اللہ تعالیٰ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پوری امت پر رحم فرمائیں اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی مرضیات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائیں عید الفطر کا دن ہے مختصر سا وقت ہے بیان میں آج سے ایک سال پہلے عید کی ہی نسبت سے میں نے امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے بارے میں چند باتیں پڑھی تھیں حضرت کی زندگی کے کئی حصے ہم نے اس میں دہرائے
دل چاہ رہا تھا کہ اسی سلسلے کے بارے میں کچھ مزید باتیں کریں. پھر ایک اور ارادہ ہوا کہ یہ آج کا بیان اس سلسلے کی دوسری قسط بھی آپ کہہ سکتے ہیں, اور اپنی جگہ پر مستقل بھی ایک درس کہہ سکیں گے انشاءاللہ, جو آیت میں نے ابھی پڑھی ہے سورۃ جمعہ کی چند آیات میں سے اسی کی تفسیر کے حوالے سے جو کچھ علماء نے لکھا ہے اسی وجہ سے یہ خیال آیا. ربط اور ضبط کا اب مطالبہ نہ کیجیے گا, آزاد چلیں گے ہم. ویسے بھی بڑی پرانی کہاوت ہے کہ آزاد پنچھیوں کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہوتا, کل جو مہینہ ختم ہوا اور آج جو مہینہ شروع ہوا, جو مہینہ رات کو ختم ہو گیا اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ ماہ رمضان. اور جب ماہ رمضان ختم ہوا تو جس مہینے کی ابتدا ہوئی ہے, جس کی آج پہلی تاریخ ہے, اس مہینے کو کیا کہا جاتا ہے؟ شوال. اور شوال ماہ رمضان, اور ماہ رمضان سے پہلے کون سا مہینہ گزرا ہے؟ شعبان. یہ تین مہینے آپس میں جڑے ہوئے ہیں, شعبان ہے, ماہ رمضان ہے اور شوال ہے. حسن اتفاق, وآخرین منہم لما یلحقو, جو آیت میں نے ابھی پڑھی تھی نا آیات میں سے, اسی کے حوالے سے میں عرض کر رہا ہوں. یہ آیت پھر سے آپ سنیں, پھر اگلی بات آپ کو سناتا ہوں. دھیان ہے, فرمایا وآخرین منہم لما یلحقو بہم, ترجمہ سنیے. مفتی تقی عثمانی صاحب لکھتے ہیں, اور یہ رسول جن کی طرف بھیجے گئے ہیں ان میں کچھ اور بھی ہیں جو ابھی ان کے ساتھ آ کر نہیں ملے. یہ ترجمہ ہے. وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ, اور یہ رسول جن کی طرف بھیجے گئے ہیں ان میں کچھ اور بھی ہیں جو ابھی ان کے ساتھ آ کر نہیں ملے. اس موقع پر جب یہ آیت صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے سنی تو صحابہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک سوال کیا. میں اسی حوالے سے اس طرف نکلا ہوں. رمضان پورا ہوا, اب شوال کی ابتدا ہوئی, اور ماہ رمضان سے پہلے شعبان ختم ہوا. اتفاق سے یہ جو آیت ہے وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا, صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کیا کہ وہ بعد میں آنے والے کون ہیں جن کا ذکر یہاں پر کیا جا رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے تھے, دھیان دیجئے گا, وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا, جب یہ آیت نازل ہوئی صحابہ نے سنی, صحابہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ وہ بعد میں آ کر ملنے والے کون ہیں. تو علماء مفسرین نے لکھا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت سلمان بیٹھے تھے رضی اللہ تعالیٰ. حضرت سلمان یہ فارس سے آئے تھے. کہاں سے آئے تھے؟ حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ رکھا. علماء نے یہ بھی وضاحت فرمائی کہ کندھے پر ہاتھ رکھا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دین یا علم,
اگر سریا پر بھی چلا جائے اور سریا پر بھی پہنچ جائے تو ان کی قوم میں سے ایک شخص ایسا ہوگا جو وہاں سے بھی اس کو لے آئے گا۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش گوئی فرمائی۔ پیش گوئی سمجھتے ہیں آپ؟ پیش گوئی فرمائی۔ اچھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ ارشاد فرمایا تو سوال پیدا ہوا کہ اس پیش گوئی کے مصداق کون ہے؟ علماء نے لکھا ہے کہ جہاں اس پیش گوئی کے مصداق امام بخاری ہیں رحمت اللہ علیہ۔ کون ہے؟ امام بخاری ہیں رحمت اللہ علیہ۔ امام بخاری عرب کے نہیں تھے۔ جہاں، لیکن اگلی بات سنیں، فرمایا جہاں اس پیش گوئی کے مصداق امام بخاری ہیں۔ اتنے جملوں سے یہ تو پتہ چل جاتا ہے کہ اس پیش گوئی کے مصداق امام بخاری بھی ہیں اور کوئی اور بھی ہیں۔ نہیں سمجھ آ رہی بات آپ؟ فرمایا کہ جہاں اس پیش گوئی کے مصداق امام بخاری ہیں رحمت اللہ علیہ، تو علماء ہی نے لکھا ہے کہ اس کے اول مصداق امام اعظم ابو حنیفہ ہیں۔ جیسے کہ امام بخاری عرب نہیں ہیں تو امام ابو حنیفہ بھی عرب نہیں ہیں۔ تو پتہ چل رہا ہے کہ اس پیش گوئی کے، یعنی بالکل علماء نے بڑے عنوان سے جو دو نام اس کے مصداق قرار دیے ہیں وہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ہیں اور امام بخاری بھی ہیں رحمۃ اللہ علیہ۔ اچھا، امام بخاری ہیں تو پھر امام اعظم ابو حنیفہ بھی ہیں رحمۃ اللہ علیہ۔ اچھا، جو بات میں عرض کر رہا تھا، یہاں پر آپ کو سمجھ میں آیا کچھ یا نہیں سمجھ میں آیا؟ آیت پڑھی وَآخَرِينَ مِنْهُمْ، جب صحابہ نے یہ آیت سنی، حضور سے سوال کیا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب دیا۔ اچھا، حضور کے اس جواب میں پیش گوئی تھی، اس پیش گوئی کے مصداق امام بخاری بھی اور امام ابو حنیفہ بھی رحمت اللہ علیہ۔ اب اگلی بات سنیں کہ ذرا حسن اتفاق، جس کے بارے میں کہہ رہا تھا، حسن اتفاق دیکھیں۔ یہ شوال ہے، پیچھے جو گیا وہ ماہ رمضان تھا، اس سے پیچھے شعبان تھا۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اس دنیا سے گئے شعبان میں، امام بخاری اس دنیا سے گئے شوال میں۔ نہیں سمجھ آ رہی آپ لوگ؟ بہرحال درود شریف پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلی علیہ۔ اس لیے مجھے خیال آیا کہ کیوں نہ چند باتیں ہم ایسی عرض کریں کہ وہ آپ اس کو امام بخاری کے درس کی دوسری قسط بھی کہہ سکیں، اور کچھ باتیں اس انداز سے کر لی جائیں کہ آپ اسے مستقل درس بھی کہہ سکیں۔ اس لیے کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ہوں یا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ہوں، ہمارے لیے، آپ کے لیے دونوں خاص ہیں۔ چلتے چلتے ایک بات عرض کروں، بعض صدائیں ایسی سنائی دیتی ہیں کہ وہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے روٹھے ہوئے ہوتے ہیں۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی تو تعریف کرتے ہیں، لیکن امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا جب نام آتا ہے کم از کم محسوس ہوتے ہیں کہ روٹھے ہوئے ہیں۔ لیکن یہ صحیح نہیں ہے۔ استاذ العلماء علامہ خالد محمود صاحب لکھتے ہیں کہ فقہا اور محدثین میں تطبیق کی راہیں ڈھونڈنا یہ علماء دیوبند کا امتیاز ہے۔ نہیں سمجھ آ رہی آپ لوگوں کو؟ کیا سمجھ آ رہا آپ کو؟ سمجھ ہی نہیں، کچھ نہیں آ رہا ہے۔ خیر، اب اس کے مانا کروں گا تو یہیں سب گزر جائے گا۔ آگے سنیں، امام بخاری رحمت اللہ علیہ یا امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے حوالے سے چند باتیں ہم پڑھیں گے، لیکن میں نے پہلے کہا کہ ضبط اور ربط کا مطالبہ نہیں کیجیے گا، ہم آزاد چلیں گے۔ مقصد یہ ہوگا کہ ہم نے یہ پیغام خود بھی سمجھنا ہے، اوروں کو بھی سمجھانا ہے۔ جو سمجھنا چاہے، جو نہ سمجھنا چاہے، وہ ہمارے مخاطب نہیں ہیں، لیکن جو سمجھنا چاہے ان کے لیے یہ دعوت فکر ہے کہ فقہا اور محدثین میں تطبیق کی راہیں تلاش کرنا یہ علماء دیوبند کا امتیاز ہے۔ یہاں سے ہم نے دوریاں نہیں پیدا کرنی، ہم نے اکٹھا کرنا ہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے ہم چند باتیں پڑھیں۔ میں نے پہلے عرض کیا ہمارے لیے دونوں خاص ہیں، امام ابو حنیفہ بھی خاص ہیں اور امام بخاری بھی خاص ہیں۔
رحمہم اللہ، اللہ تعالیٰ ان حضرات کی قبر پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائیں۔ یعنی لوگوں سے آج بسا اوقات کچھ صدائیں سنائی دیتی ہیں کہ وہ ایسا تاثر دیتے ہیں کہ جیسے وہ ایک ہے نا، ایک کہنے لگا کہ جی یہ جو حنفی ہے نا، چونکہ احناف کی نسبت امام ابو حنیفہ کی طرف ہے، کہ جی یہ تو بس قیاس قیاس اور قیاس کرتے رہتے ہیں۔ تو قیاس تو سب سے پہلے ابلیس نے پیش کیا تھا، اور بندہ خدا ابلیس نے جو قیاس پیش کیا تھا وہ خدا کے حکم کے آگے پیش کیا تھا۔ مجتہد جو قیاس کرتا ہے وہ قرآن و سنت کے مطابق کرتا ہے۔ اس لیے فقط یہ کہہ دینا کہ اللہ تعالیٰ، بہرحال میں ہم دوسری طرف نکل جائیں گے، کہنے کا مقصد یہ تھا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ، شعبان میں علماء نے دو قول لکھے ہیں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے اس دنیا سے جانے میں، دو مہینے کا، اس میں ایک شعبان ہے، اور امام بخاری کا شوال لکھا ہے، بلکہ عید کی رات لکھی ہے کہ جب عید کی رات ہوئی تو امام بخاری اس دنیا سے گئے ہیں۔ کوئی بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ حضرات؟ آئیے آپ کو ایک دو باتیں سناتے ہیں۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے کام ایسے ایسے ہیں کہ انسان پڑھے تو دنگ رہ جائے، امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے کام بھی ایسے ہیں کہ انسان پڑھے تو دنگ رہ جائے۔ البتہ آپ کو ایک بات سناتا ہوں، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کئی کتابیں لکھی، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کئی کتابیں لکھی، لیکن علماء کا فیصلہ یہ ہے سب سے زیادہ مشہور ہوئی بخاری شریف، سب سے زیادہ مشہور ہوئی بخاری شریف۔ پڑھے لکھے نے بھی سنا ہے اور ان پڑھ نے بھی سنا ہے، ایسا ہی ہے یا نہیں؟ ہاں، یہ ایک الگ بات ہے کہ علماء نصیحت فرماتے ہیں کہ خود پڑھنے کی کوشش نہیں کیا کرو۔ ہاں، بخاری شریف بغیر استاد کے سمجھ آئے یہ عادتاً ممکن نہیں ہے۔ نہیں سمجھ آئی؟ جیسے قرآن پاک ہے، قرآن پاک کی قرآت صحیح کرنی چاہیے یا نہیں؟ تو علماء یوں فرماتے ہیں کہ قرآن کریم کی قراءت صحیح آنا بغیر استاد کے یہ عادتاً ممکن نہیں ہے، اسی طرح بخاری شریف خود سمجھ آنا بغیر استاد کے یہ عادتاً ممکن نہیں ہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے تو کئی لکھی بخاری شریف۔ ایک اچھا، یہ ایک اگلی بات، اب جیسے دیکھیں نا کہ ایک شخص حضرت شیخ محمد مکی صاحب کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ جی بخاری شریف، بخاری شریف یہ مکی، آگے بھی تو مکی صاحب تھے نا، مکی صاحب نے اس کو روک دیا۔ مکی صاحب فرمانے لگے، سب سے پہلی بات میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں، اگلی بات بعد میں کروں گا، پہلے بخاری شریف کا نام بتاؤ۔ کہنے لگا جی بخاری شریف، حضرت نے فرمایا یہ نام نہیں، جی بخاری شریف حضرت فرمایا یہ نام نہیں، پہلے نام بتاؤ پھر اگلی بات کریں گے۔ اچھا خیر، قصہ مختصر یہ، اس کو نام نہیں پتا، اور یہ اکثر، یعنی حضرت ہی کے الفاظ میں لکھ رہا ہوں کہ اکثر یعنی پڑھے لکھے لوگ بخاری شریف کا نام نہیں جانتے، وہ حوالے دے رہے ہوتے ہیں بخاری شریف بخاری شریف، ان کا اگر کبھی ناپ تول کرنا ہو نا تو کبھی بخاری شریف کا نام پوچھ لیا کرو سامنے والے سے، مکی صاحب کی اتباع میں سب پتا چل جائے۔ اچھا اگلی بات سنیں، جس درس کے دوران مکی صاحب نے یہ بات فرمائی، مکی صاحب نے فرمایا کہ ایک ہفتے کا وقت دیتا ہوں، بخاری شریف کا نام پتا کرو۔ فرمایا اگر پڑھ کر پتا کر لو گے اور ایک ہفتے کے بعد بھی مجھے بتا دو گے تو 100 ریال انعام دوں گا، کیونکہ مکی صاحب حرم میں ہوتے ہیں نا، تو وہاں ڈالر چلتے ہیں یا ریال چلتے ہیں۔ لیکن ساتھ ہی حضرت نے فرمایا باوجود بخاری شریف کھولنے کے بھی تمہیں بخاری شریف کا نام مل جائے ہے بڑا مشکل۔ تو اچھا پتہ مقصد کیا تھا، حضرت کا پیغام یہ تھا کہ جو انسان بخاری شریف کا نام بھی نہیں جانتا وہ بخاری شریف سے مسئلہ کیسے نکال رہا ہے۔ اگلی بات، بخاری شریف کو اللہ تعالی نے جو امتیاز جو مقام بخشا ہے، محنت بھی امام بخاری نے کی ہے، آپ اٹھا کر دیکھیں علماء نے لکھا ہے بخاری شریف لکھنے میں، بخاری شریف مدون کرنے میں، بخاری شریف پر محنت کرنے میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے 16 سال لگائے ہیں۔ 16 سال تھوڑی مدت ہے،
اچھا، اور ایک ترتیب کے لحاظ سے تو علماء نے لکھا ہے کہ ابتدا کی ہے مسجد حرام میں امام بخاری نے، اس زمانے کی بات ہے، وہ صدیاں گزر گئیں، اور دوسرے مرحلے پر علماء نے لکھا ہے کہ انتہا کی ہے امام بخاری نے ریاض الجنہ میں۔ ظاہر ہے 16 سال کے عرصے میں ایک کتاب ایک جگہ تو بیٹھ کر ہی انسان لکھتا نا، لیکن یہ دو مواقع علماء نے بڑی وضاحت سے لکھے ہیں کہ ابتدائی حصہ اگر ملتا ہے تو مسجد حرام میں، اور پھر ایک معتدل اور یعنی طویل حصہ ملتا ہے ریاض الجنہ میں، کہ امام بخاری نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے اور حضور کے منبر کے درمیان میں بیٹھ کر بخاری کو لکھا ہے۔ ما بین بیتی و منبری، یہ حدیث تو آپ سب نے سن رکھی، سنی ہے یا نہیں سنی؟ ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ، تو یہ جنت کا ٹکڑا ہے، تو امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے جنت کے اس ٹکڑے میں بیٹھ کر حضور کی حدیثیں لکھی ہیں۔ کہیں سوال آیا اتنی محنت آپ نے کی بخاری شریف پر، حتیٰ کہ علماء نے لکھا ہے بخاری شریف میں امام بخاری 7000 حضور کی حدیثیں لائیں صلی اللہ علیہ وسلم، مقررات کو ملا کر یہ میں عرض کر رہا ہوں، ہاں مقررات کو ملا کر یہ عدد بتا رہا ہوں، کتنے کتنی بتائی ہیں بھئی، اتنی محنت آپ نے کی ہے۔ اگر آپ امام بخاری کی کتابیں زندگی اٹھا کر دیکھیں، امام بخاری رحمت اللہ علیہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث لکھنے کے لیے جو کڑی شرطیں لائے ہیں وہ اپنی مثال آپ ہیں، اس کے باوجود حدیث پر جب یہ ساری شرطیں پوری ہو جاتی تھی ظاہری، صرف ان پر بس نہیں کرتے تھے، ایک ایک حدیث لکھنے سے پہلے غسل کرتے تھے، غسل کرنے کے بعد 2 رکعتیں ادا کرتے تھے، 2 رکعتوں کے بعد بعض اکابر نے فرمایا استخارہ کرتے تھے، پھر جا کر وہ حدیث درج کرتے تھے۔ ہو سکتا آپ مانیں، ایک عالم ہے ہمارے ملک میں، انہوں نے تو وضاحت کے ساتھ لکھا ہے کہ اگر معتدل حساب اگر لگایا جائے تو بخاری شریف لکھنے کے سمے امام بخاری نے 14000 رکعتیں پڑھی ہیں پھر بخاری لکھی۔ ہمارے والا تو جیسے میں نے ایک اپنا نظارہ کیا، ہو سکتا ہے آپ نہ مانے، کہہ رہے ہو پی رکھی ہے شراب، کہہ رہا ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بھائی اس کا تو ہم انکار نہیں کرتے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن یہ چیز بھاتی تو نہیں، پینی نہیں چاہیے، ہے یا نہیں؟ بلکہ ہم نے تو وہ اکابر دیکھے ہیں، آپ ہو سکتا ہے نہ مانے، میں نے ایک اکابر دیکھے ہیں کہ مینا میں انہوں نے خود لکھا ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام بھی زبان سے لیتا ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام بھی زبان سے لیتا ہوں تو دل یہ کہتا ہے کہ اگر گلاب کے عرق سے بھی 1000 بار اپنے منہ کو دھو لوں تب بھی یہ منہ وہ مقام نہیں حاصل کر سکتا کہ حضور کا نام لے جائے صلی اللہ علیہ وسلم، اور پی رہا ہے۔ اچھا، اور علماء کو گالیاں، علماء کو نصیبہ آخر میں لوگوں کا یہی رہ جاتا ہے، اس لیے کہ شاید یہ بھول جاتے ہیں کہ العلماء ورثت الانبیاء۔ تو بہرحال امام بخاری رحمت اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ حضرت اتنی محنت، فرمایا بات یہ ہے کہ ابھی بخاری نہیں لکھی تھی حضرت نے، ایک موقع پر لیٹے آنکھ لگ گئی، آنکھ لگی تو خواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی، دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہیں، یہ امام بخاری کی بات بتا رہا ہوں، اور امام بخاری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں میں خواب دیکھ رہا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجلس میں بیٹھے ہیں اور میرے ہاتھ میں ایک پنکھا ہے اور میں وہ پنکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جھل رہا ہوں، اور کوئی مکھی میں چاہتا ہوں کہ حضور کے پاک وجود کے قریب نہ آ پائے، میں جھلتا جا رہا ہوں۔ آنکھ کھل گئی، کیا ہوا؟ آنکھ کھل گئی۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ خواب دیکھا تو دل میں داعیہ پیدا ہوا کہ میں حضور کی باتوں کو اکٹھا کروں گا، ایسے اکٹھا کروں گا کہ جھوٹ یا شک کا کوئی دھبا حضور کے نام پہ نہیں آنے دوں گا، تب بخاری لکھی ہے۔ اور کتنے عرصے میں لکھی ہے؟ آپ لوگ اگر تھوڑے تھوڑے قریب قریب آ جائیں تو کیا خیال ہے؟
اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد کچھ اداس اور روزہ تو نہیں ہے آج؟ آپ نے سوچا شاید ثواب ہوگا آج بھی رکھ لیں، روزہ ہی رکھنا ہے نا. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے بخاری شریف کو اس طرح لکھا، میں بات کیا عرض کر رہا تھا، امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی، اب توجہ میری طرف دیجئے گا، ذرا دھیان ہٹا تو بات نہیں سمجھ میں آئے گی. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے جو بخاری شریف کو لکھا، ایک تو یہ ہے جو آپ کو بتایا، یہ تفصیلات تو اپنی جگہ موجود ہیں، ایک اور تفصیلات علماء نے لکھی ہیں، کچھ اور تفصیلات علماء نے لکھی ہیں، ان میں یہ ہے، ایک ہوتی ہے شان. کیا؟ شان. اچھا، ایک ہوتی ہے خصوصیت. میرے ساتھ اگر مل کے کہہ دیں خصوصیت، ٹھیک ہے؟ اچھا، ان اسی کو جب جمع کیا جاتا ہے کہا جاتا ہے خصوصیات، ٹھیک ہے؟ اچھا، یہ چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور باقی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے بھی علماء لکھتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ایک عالم گزرے، انہوں نے لکھا ہے 313، فرمایا میں نے، جب انہوں نے تحقیق کی، فرماتے ہیں جب میں نے تحقیق کی مجھے 313 آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی خصوصیات ملی ہیں جو حضرت آدم سے حضرت عیسیٰ میں کسی میں نہیں ملی. کتنی؟ 313. امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے بخاری شریف کے حوالے سے بھی جب یہ بات آئی تو علماء نے ایک مستقل عنوان قائم کیا، بخاری شریف کی خصوصیات. شیخ الحدیث مولانا سلیم اللہ خان صاحب نے، ہمارے ملک کے عالم ہیں، دعا کریں اللہ تعالیٰ انہیں سلامت رکھے، شیخ الحدیث مولانا سلیم اللہ خان صاحب نے بخاری شریف کی 8 خصوصیات لکھی ہیں. کتنی؟ 8. میری طرف توجہ دیں، 8 خصوصیات لکھی ہیں، آخری سناتا ہوں، پہلی بھی، دوسری، تیسری، چوتھی، پانچویں، چھٹی، ساتویں، سب چھوڑ رہا ہوں، آخری سناتا ہوں چونکہ وقت کم ہے، آخری سناتا ہوں، دھیان سے سنیے گا. 8ویں خصوصیت بخاری شریف کی مولانا سلیم اللہ خان صاحب رحمت ذلہ اللہ علی دامت برکاتہم لکھتے ہیں کہ بخاری شریف کی 8ویں خصوصیت یہ ہے کہ بخاری شریف میں 22 ایسی احادیث ہیں حضور کی جو ثلاثیات کہلاتی ہیں. کیا کہلاتی ہیں؟ ثلاثیات. اب سنیں کہ حدیث کی یہ جو ثلاثیات حدیثیں کون سی ہوتی ہیں، سمجھیے گا. مصنف اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان تک، حضور تک، حدیث تک، مصنف تک، محدث تک، صرف 3 واسطے ہوں، اس حدیث کو کہا جاتا ہے ثلاثی حدیث. سمجھ آئی ہے؟ نہیں سمجھ آئی تو بتاؤ. لکھنے والے رحمت اللہ علیہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان صرف 3 واسطے ہوں، اس حدیث کو کہا جاتا ہے ثلاثی حدیث. اور جب جمع کا لفظ استعمال ہوگا تو کیا کہا جائے گا؟ ثلاثیات. اور بخاری شریف میں 22 ثلاثیات ہیں. یہ بخاری شریف کی خصوصیات میں سے 8ویں اور بڑی خصوصیت مانا گیا ہے کہ 22 امام بخاری وہ حدیث لائے ہیں. امام بخاری کے اور آقا کے درمیان میں کتنے راوی ہیں؟ اب سنیے گا، آپ نے نام سنا ہوگا ترمذی شریف، سنا ہے نا؟ یہ حدیث کی بڑی کتابوں میں سے ہے، امام ترمذی رحمت اللہ علیہ کی. ترمذی شریف میں 1 ثلاثی حدیث ہے صرف. کتنی ہے؟ 1 ہے. اچھا، مسلم شریف میں 3 ہے، مسلم شریف میں، اور ترمذی شریف میں، اور بخاری شریف میں 22 ہیں. اب ذرا سنیے گا کہ جب 22 ثلاثیات ہیں بخاری شریف میں تو یہ امتیاز ہے یا نہیں، یہ خصوصیت ہے یا نہیں، یہ ناز کی بات ہے یا نہیں،
یہ فخر کی بات ہے. یعنی کیوں؟ ہر عالم یہ کوشش کرتے تھے کہ حدیث کے اور میرے درمیان جتنے واسطے گھٹ سکے میں گھٹاؤں. ایسا ہی ہے کہ نہیں؟ حدیث اور ہمارے اور حدیث کے درمیان میں واسطے بڑھے تو امتیاز ہے یا گھٹے تو امتیاز ہے؟ اس لیے اچھا امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے 22 پیش کیے ہیں. اب ذرا سنیں کہ جب امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی 22 حدیثوں پر علماء نے جو ثلاثیات ہیں ان پر نظر ڈالی ہے تو علماء نے فرمایا ہے, ذرا پڑھیے گا اور غور کریے گا کہ بخاری شریف میں جو 22 ثلاثیات ہیں 22 کو اگر دو پر تقسیم کر دیا جائے 11 اور 11. اچھا آپ سنیے گا, جو 22 میں سے 11 ثلاثیات ہیں ان میں سے صرف 11 ثلاثیات حضرت شیخ مکی بن ابراہیم رحمت اللہ علیہ سے امام بخاری نے لی ہیں. یہ امام بخاری تک ان کے واسطے سے آئی ہیں. اب جب تاریخ کا پنہ اٹھا کر دیکھیے مکی بن ابراہیم رحمت اللہ علیہ یہ کون تھے؟ تاریخ بتاتی ہے امام اعظم ابو حنیفہ کے شاگرد تھے. آگے اچھا 22 میں سے 11 منفی ہو گئیں, کتنی بچی؟ مل کے کہو نا. جو آتا ہے یار ان کو دیکھنے لگ پڑتے ہو آپ لوگوں کا, یہ پتہ نہیں کیا مرض ہے. آ رہے ہیں لوگ, آ رہے ہیں بس. کیا کہہ رہا تھا میں؟ 11 بچی. اچھا 11 تو ہو گئی مکی بن ابراہیم رحمت اللہ علیہ سے. اب باقی 11 پر ہم نے بات کرنی ہے. آگے سنیے گا, شیخ الحدیث مولانا سلیم اللہ خان صاحب لکھتے ہیں کہ ان 11 میں سے 6 پر جب نظر ڈالی ہے تو 6 ایک عالم سے ملتی ہیں امام بخاری کو, جن کو حضرت ضحاک کہا جاتا ہے رحمت اللہ علیہ. فرمایا, اب سوال پیدا ہوا یہ حضرت ضحاک کون تھے؟ فرمایا, تاریخ کو جب پڑھتے ہیں تاریخ بتاتی ہے یہ امام اعظم ابو حنیفہ کے دوسرے شاگرد تھے. اچھا جب 6 یہ ہو گئی 17, 11 جمع 6 کتنی ہوئی؟ 17. 11 ہو گئی شیخ مکی بن ابراہیم رحمت اللہ علیہ سے, 6 ہو گئی حضرت ضحاک رحمت اللہ علیہ سے, باقی کتنی بچی؟ 22 میں سے 17 منفی کر دیں, کتنی بچی؟ 5. امام اپنا شیخ الحدیث مولانا سلیم اللہ خان صاحب لکھتے ہیں کہ ان 5 میں سے پھر جب 3 پر نظر ڈالی تو 3 ایک عالم سے امام بخاری کو ملتی ہیں. ان کا نام ہے شیخ محمد بن عبداللہ انصاری رحمت اللہ علیہ. فرماتے ہیں کہ دل کہتا ہے ذرا پتہ کریں یہ کون ہے. فرمایا, جب تاریخ کھولتے ہیں تو تاریخ بتاتی ہے کہ شیخ محمد بن عبداللہ رحمت اللہ علیہ یہ امام ابو یوسف اور امام زفر رحمت اللہ علیہ کے شاگرد ہیں. فرمایا, جب امام ابو یوسف اور امام زفر کی تعریف اٹھاتے ہیں یہ دونوں امام ابو حنیفہ کے شاگرد ہیں. تو شیخ محمد بن عبداللہ انصاری رحمت اللہ علیہ کو تو دادا استاد ہے امام ابو حنیفہ. 11 جمع 6 کتنے ہوئی؟ اچھا 17 جمع 3. اچھا باقی کتنی بچی؟ دو کی تم تحقیق کر لو کہ وہ حنفی ہیں یا غیر حنفی ہیں. ہم نے 20 بتا دی ہیں, دو کی تم خود کر لو, دو کی تم 20 ہم نے. اچھا 22 میں سے 20 ثلاثیات تو حنفی علماء سے آئی ہیں. اچھا اب آپ بتاؤ, اگر ثلاثیات امام بخاری کا امتیاز ہے تو جن کے واسطے سے ثلاثیات آ رہی ہیں وہ امام اعظم ابو حنیفہ, ان کا کوئی امتیاز نہیں ہے. آپ لوگ بھی بس مستی ہو یار, اللہ تعالیٰ ہی بس رحم فرمائے. سارے روزے رکھ رکھ کے تھکے ہوئے ہیں, بلکہ کئی تو اس دن لکھ کے بھیج رہے تھے, کہہ رہے تھے ایک اور مرتبہ 30 روزے مبارک. کیا خیال ہے آپ کو, یہ وہ داد دے رہا تھا یا دعا دے رہا تھا؟ وہ انداز بتا رہا تھا اس کا کہ وہ کہتے ہیں نا کہ بے خودی بے سبب نہیں غالب, کچھ تو ہے جس کی پردہ داری. بہرحال اللہ تعالیٰ خیر فرمائے. کوئی بات آپ کو بھی سمجھ میں آئی ہے؟ بخاری شریف کی امتیاز جو 8 بتایا ہوں, خصوصیات 8 بتائیں, ان میں سے 8ویں اور عجیب امتیاز 22 ثلاثیات ہیں. اگلی بات سنیں جو شیخ الحدیث مولانا عبد الرحمان صاحب نے لکھی ہے. فرمایا, امام بخاری کا یہ امتیاز ہے کہ 22 حدیثیں ثلاثیات پیش کی ہیں, لیکن حضرت لکھتے ہیں کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی جو حدیثیں ہیں وہ ثلاثیات سے بھی ایک درجہ اوپر سنائی ہیں. کہ امام اعظم ابو حنیفہ اور حضور کے درمیان میں صرف 2 واسطے ہیں, یا تابعی ہے یا صحابی ہے. سبحان اللہ.
بات امام اعظم ابو حنیفہ اور امام بخاری کی آئے تو ایک اور بات بھی سنا دوں اور مل کے بولو ہے اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. امام بخاری رحمت اللہ علیہ بڑی قداور شخصیت گزری ہے اس میں کوئی شک نہیں, اور خاص کر امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی جو یہ جو بخاری شریف ہے حقیقت ہے کہ وہ حضرت کے علم کا قد بتاتی ہے, ایسی شخصیت. لیکن جب امام صاحب رحمت اللہ علیہ کا یہ عالم ہم دیکھتے ہیں نا, ایک میں مثال ایک دیتا ہوں, ذرا غور کریے گا, میری طرف دھیان رہے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے علم کا حضرت کے حافظے کے لیے ایک مثال صرف دے رہا ہوں. علماء نے لکھا ہے جب طالب علم تھے پڑھا کرتے تھے, گناہوں سے پورا بچتے تھے. کیوں بچتے تھے؟ حضرت کا فرمان حضرت کے اس باب میں علماء نے لکھا ہے کہ حضرت جو ہے گناہوں سے پورا بچتے تھے. کیوں بچتے تھے؟ علماء نے لکھا ہے اس لیے کہ گناہوں کی نحوست حافظے کو ختم کر دیتی. اچھا, امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ جب حدیث پڑھنے جاتے تھے, باقی طلبہ ساتھ جاتے تھے, وہ استاد جب حدیث پڑھا کرتے تھے وہ طلبہ لکھ لیا کرتے تھے, امام بخاری لکھتے نہیں تھے. کئی دن گزر گئے تو ایک محفل لگی تھی یا طالب علم ساتھ جا رہے تھے, امام بخاری نوجوان تھے, تو کچھ ایک نے کہا کہ یار آپ تو اپنا وقت ضائع کرتے ہو. بھئی کیوں؟ کہنے لگے ہم سب لکھتے ہیں, ہم نے تو کبھی نہیں دیکھا آپ کو کبھی لکھتے ہوئے, تو کیا ہے جاتے اٹھ کے آ جاتے ہو. اس کے یہ الفاظ کا امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ پر کچھ ایسا اثر ہوا, امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ نے فرمایا سب سامنے بیٹھو. بیٹھ گئے, امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ سامنے بیٹھے, فرمایا اب ذرا مجھے بتاؤ تم نے جو حدیثیں لکھی ہیں کتنی ہیں؟ کہنے لگے 15,000 ہیں. کتنی ہیں؟ 15,000, اتنی عرصے میں ہم نے لکھی ہیں. امام بخاری نے فرمایا اب میں زبانی پڑھتا ہوں, تم دیکھتے جاؤ. اچھا, اس کے بعد علماء نے لکھا ہے کہ وہ لوگ اپنی املا کی بھی حدیثوں پر اس طرح اعتبار نہ کر پاتے تھے جیسے امام بخاری کے حافظے پر کرتے تھے. وہ نوک پلنک اپنے مسودوں کے سوارتے تھے امام بخاری کے دماغ اور دل کے آئینے میں. یہاں امام بخاری کی بات سمجھ میں آئی ہے؟ اب جو چیز سنانے چلا ہوں, جب یہ عالم دیکھتے ہیں تو خیال آتا ہے یار امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے استاد کیسے ہوں گے. پھر سوال پیدا ہوتا ہے یا نہیں پیدا ہوتا؟ ہوتا ہے نا, انسان کے خود ذہن میں آتا ہے کہ یار جب امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے علم کا یہ عالم ہے تو امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے استاد کا علم کیا ہوگا. آپ اٹھائیں, علماء نے لکھا ہے کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے استاد جو ہے نا ان گنت, گنے نہیں جا سکے, گنے مل کے میرے ساتھ گنے, لیکن جو نام امام بخاری کے استادوں کے ملتے ہیں ان استادوں میں ایک نام ملتا ہے امام علی بن المدینی رحمت اللہ علیہ, یہ امام بخاری کے استاد تھے. تو پھر انسان سوچتا ہے کہ امام بخاری کا علم یہ ہے تو پھر امام علی بن المدینی رحمت اللہ علیہ کا علم کیا ہوگا, ہے یا نہیں؟ پھر خود بخود سوال آ جاتا ہے کہ یار ذرا دیکھیں کہ جو امام بخاری کے بھی استاد تھے ان کے استاد پھر کون ہوں گے, آتا ہے یا نہیں؟ تو امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے جو استاد تھے امام علی بن المدینی رحمت اللہ علیہ, ان کے استاد کا نام ملتا ہے امام عبد الرزاق بن حمام رحمت اللہ علیہ. یہ امام بخاری کے استاد کے بھی استاد تھے, تو امام بخاری کے کیا لگے؟ دادا استاد. کیا لگے؟ اب انسان کو خیال آتا ہے یہ ٹھیک امام عبد الرزاق بن حمام رحمت اللہ علیہ, یہ ٹھیک آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے 200 سال بعد اس دنیا سے گئے ہیں. کتنے؟ 200 سال بعد. اور آپ شاید سنے ہوں کہیں علماء سے, علماء نے لکھا ہے پرانی کتابیں بتاتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی شخصیت کے پاس اتنے لوگ اتنی تعداد میں نہیں آئے حضور کی حدیثیں سننے جتنے امام عبد الرزاق کے پاس آئے ہیں. اب سوال پیدا ہوتا ہے یار یہ امام عبد الرزاق رحمت اللہ علیہ جب امام بخاری کے بھی دادا استاد تھے تو پھر یہ خود کن کے شاگرد تھے؟ امام عبد الرزاق رحمت اللہ علیہ تاریخ اٹھا کر دیکھیں, یہ امام اعظم ابو حنیفہ کے شاگرد تھے. یہ میری باتیں جہاں مرضی لکھ کے بھیجتے رہو امام اعظم ابو. اچھا ایک یہ چیز سنے ہو, اب ایک ذرا اور سنو. اہل سنت کے کتنے امام ہیں؟
سوچ لو پہلے، یہ ذرا دے دیں اگر مجھے، شکریہ. کتنے ہیں؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ، دوسرے امام مالک رحمت اللہ علیہ، تیسرے امام شافی رحمت اللہ علیہ، چوتھے امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ. یہ چار سمجھ آ گئی؟ اب ذرا سنیے گا، امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے جن استادوں کے نام ملتے ہیں، سنیے گا، امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے استادوں میں ایک نام امام احمد بن حنبل کا بھی ہے. نہیں سمجھ آئی؟ نہیں سمجھ آئی؟ اب سنیے گا، امام احمد بن حنبل کن کے استاد ہیں؟ امام بخاری کے، ٹھیک ہے. اچھا، امام احمد بن حنبل خود کن کے شاگرد ہیں؟ امام شافی کے. کن کے ہیں؟ یہ قاضی اطہر مبارک پوری رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے. کہاں لکھا ہے یہ میں ثابت کر کے دے سکتا ہوں، کوئی کہے کہ غلط ہے. اچھا، امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے امام احمد بن حنبل کیا ہیں؟ اچھا، امام احمد بن حنبل کے استاد کون ہے؟ امام شافی رحمت اللہ علیہ. امام شافی رحمت اللہ علیہ کن کے شاگرد ہیں؟ تاریخ بتاتی ہے امام محمد بن حسن الشیبانی رحمت اللہ علیہ کے. اور امام محمد بن حسن الشیبانی کن کے شاگرد ہیں؟ امام اعظم ابو حنیفہ کے. اب یہ جو کہا جا رہا ہے کہ نہیں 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 جی، وہ تو مجتہد تھے، محدث تھوڑے ہی تھے، یہ جھول ہے اللہ کے بندو. استاذ العلماء علامہ خالد محمود صاحب آثار الحدیث میں لکھتے ہیں، ہمارے لوگ کئی کیا جانے آثار الحدیث کیا ہے. آپ کو نام یاد ہوگا، مولانا ضیاء الرحمن فاروقی مرحوم، انہوں نے لکھا ہے اپنی کتاب پھر وہی قید و قفس میں، کہ علامہ خالد محمود صاحب کی یہ کتاب آثار الحدیث بڑی بڑی کتب خانوں پر بھاری ہے. علامہ خالد محمود صاحب آثار الحدیث میں لکھتے ہیں، یاد رکھیے گا کہ ہو ایک محدث ضروری نہیں کہ وہ مجتہد ہو، لیکن ہو مجتہد یہ ضروری ہے کہ وہ محدث ہو. جیسے آپ نے سنا ہوگا ہر نبی صدیق ہوتے ہیں، ہر صدیق نبی، ہر صحابی ولی ہوتے ہیں، ہر ولی صحابی نہیں ہوتے. آگے سنیے گا، ہر مفتی عالم ہوتے ہیں، ہر عالم مفتی نہیں ہوتے. اسی طرح علامہ خالد محمود صاحب نے لکھا ہے کہ ہر مجتہد محدث ہوتا ہے، ہر محدث مجتہد نہیں ہوتا. کوئی سمجھ آئی ہے بات آپ حضرات کو یا نہیں آئی؟ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. آخر میں مجھے مرزا قادیانی یاد آیا، کہو تو وہ بھی سنا. عید کا دن ہے، عیدی ہوگی آپ لوگوں کے لیے. مرزا غلام احمد قادیانی نے بھی امام بخاری کا ذکر لکھا ہے، اسی نسبت سے یاد آ گیا، ان کا ربط بھی پورا ہو رہا ہے، بے ربط تو نہیں ہے. اس کی ایک کتاب ہے ازالہ اوہام، کیا اس میں بار بار ایک بات سمجھ میں نہیں آئی، اس نے جہاں بھی امام بخاری کا نام لکھا ہے لکھتا ہے امام محمد اسماعیل، امام محمد اسماعیل. کیا؟ امام بخاری کا اپنا نام کیا تھا؟ محمد. اور اسماعیل امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے والد کا نام تھا. مرزا قادیانی نے جہاں بھی لکھا امام محمد بن نہیں لکھا، امام محمد اسماعیل، امام محمد اسماعیل. حالانکہ بن لکھنا چاہیے یا نہیں لکھنا چاہیے؟ امام بخاری کا اپنا نام محمد تھا اور والد کا نام اسماعیل تھا، تو کیا لکھنا چاہیے تھا؟ امام محمد اسماعیل یا امام محمد بن اسماعیل؟ ہو سکتا اس کو کچھ ہو، کیا پتا وہی آئی ہو، بھائی اس پر وہی آتی تھی، اب ہمارے پاس تو آتی نہیں، ایسا ہی ہے یا نہیں؟ تو بہرحال کوئی بات آپ کو بھی سمجھ میں آئی ہے یا نہیں سمجھ میں آئی ہے؟ تو اب اگر اس جملے کو تھوڑا سا آپ سنیں جو ابتدا میں نے علامہ خالد محمود صاحب کا پڑھا تھا، کہ علامہ خالد محمود صاحب فرماتے ہیں کہ فقہا اور محدثین میں تطبیق کی راہیں تلاش کرنا یہ علماء دیوبند کا امتیاز ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب کے، ہم سب کے حامی و ناصر ہوں. وما علینا الا البلاغ المبین.